آج ہم انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی کے نام الملک پر بات کریں گے۔ الملک کا معنی ہے حقیقی بادشاہ۔ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی کا ارشاد ہے فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْكَرِيمِ۔ پس بہت بلند ہے، بہت بلند ہے اللہ جو سچا بادشاہ ہے، اصل بادشاہ ہے، حقیقی بادشاہ ہے، جس کے سوا کوئی الہ نہیں، کوئی معبود نہیں، عزت والے عرش کا مالک، عزت والے عرش کا رب۔ اگر دیکھا جائے تو دنیا میں جتنے بھی بادشاہ ہیں اللہ سبحانہ وتعالی ان سب کا بادشاہ ہے۔ وہ بادشاہ جس کے حکم پر تمام کائنات چلتی ہے، جو بلا روک ٹوک ہر چیز پر اپنا حکم نافذ کر سکتا ہے اور اسے اس میں کوئی روکنے والا نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ سب تعریف اسی کے لیے ہے، سب امور اسی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں، اور اس کی بادشاہت کوئی عام بادشاہت نہیں ہے۔ وہ عرش پر بلند ہے، اور عرش ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں اللہ کی کرسی کے سامنے ایسے ہیں جیسے ایک وسیع صحرا میں ایک چھوٹی سی مندری، ایک چھوٹا سا رنگ، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عرش کے سامنے وہ کرسی ایک چھوٹے سے رنگ کی طرح ہے۔ آپ سوچئے کہ وہ عرش کتنا بلند ہے، اور جو خود اس پر مستوی ہے وہ کتنا بڑا ہے، کتنا عظیم ہے۔ وہ ہے ہمارا رب، ہمارا مالک اور حقیقی بادشاہ۔ اور اس دنیا میں جتنے بھی کام امور پاتے ہیں، جتنے بھی چیزیں چل رہی ہیں، جو کچھ بھی ہو رہا ہے، دراصل وہ سب اسی کے حکم پر چل رہا ہے، اور اس پر اسی اکیلے کا فیصلہ نافذ ہے۔ وہ ہر چیز کو سنتا ہے، دیکھتا ہے، اور اپنی مرضی کے مطابق چلاتا ہے۔ وہ ہر چیز کے پوشیدہ اور ظاہر سے آگاہ ہے۔ وہ جس کو جو چاہتا ہے عطا کرتا ہے، اور جس سے جو چیز چاہتا ہے روک لیتا ہے۔ وہ جس کو جیسے جتنا چاہے بدلہ دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے رسوا کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے رزق دیتا ہے، اور جس سے چاہے رزق روک لیتا ہے، جس کو چاہے زندگی دیتا ہے، اور جس سے چاہے زندگی واپس لے لیتا ہے اور اس کو موت دے دیتا ہے۔ یہ ہے ہمارا رب، حقیقی بادشاہ۔ قرآن مجید میں سورۃ الحشر کی آخری آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ھو اللہ الذی لا الہ الا ھو الملک۔ وہ اللہ جس کے سوا کوئی الہ نہیں، الملک حقیقی بادشاہ ہے، القدوس پاکیزہ نہایت پاک، السلام سراسر سلامتی، المؤمن امن دینے والا، المہیمن نگہبان، العزیز زبردست غالب، الجبار سب پر غالب، المتکبر سب سے بڑا بن کر رہنے والا۔ سبحان اللہ پاک ہے اللہ، عما یشرکون ان سب چیزوں سے جنہیں وہ اس کا شریک ٹھہراتے ہیں۔ تو حقیقت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہیں اچھے اچھے نام، اور ان ناموں میں سے ایک خوبصورت نام الملک ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو آغاز یوں کرتے اللہم انت الملک لا الہ الا انت۔ اے اللہ تو ہی بادشاہ ہے، تو ہی اصل بادشاہ ہے، تیرے سوا کوئی الہ نہیں۔ اور یہ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بادشاہت کا اعتراف کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تعالیٰ زمین کو مٹھی میں لے لے گا اور آسمانوں کو اپنے دائیں ہاتھ میں لپیٹ لے گا، پھر فرمائے گا ان الملک ان الملک، میں ہوں اصل بادشاہ، میں ہوں اصل بادشاہ۔ اين ملوک الارض، کہاں ہے زمین کے بادشاہ؟ اور اس دن بادشاہت صرف اور صرف اللہ ہی کے لیے ہوگی۔ الملک یومئذ للہ، آج حکومت، بادشاہت، اختیار، اقتدار، قبضہ سب صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رات کا ایک تہائی حصہ گزر جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں ان الملک ان الملک، میں ہوں بادشاہ، میں ہوں بادشاہ، کون ہے جو مجھ سے دعا کرے تو میں اسے قبول کر لوں۔ یعنی بادشاہ حقیقی جو عرش عظیم کا مالک ہے، وہ ہمیں پکارتا ہے اور ہم سے چاہتا ہے کہ ہم اس سے مانگیں اور وہ ان سب کو عطا کرے جو وہ چاہیں۔ کون ہے جو مجھ سے سوال کرے کہ میں اسے عطا کروں؟ کون ہے جو مجھ سے بخشش مانگے تو میں اسے بخش دوں؟ اور یہ اعلان مسلسل طلوع فجر تک ہوتا رہتا ہے۔ اس وقت بھی اللہ سبحانہ وتعالی اپنا تعارف الملک کے طور پہ کرواتے ہیں کہ بندو یاد رکھو، میں ہوں تمہارا حقیقی بادشاہ، اور جو حقیقی بادشاہ ہے
وہ بادشاہ مطلق ہے، ایبسولیوٹ اتھارٹی ہے اس کے پاس، وہ جو جب جیسے چاہے کرے۔ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، بہت برکت والا ہے وہ جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا کنٹرول ہے، بادشاہت ہے، اور وہ ہر چیز پر پورا اختیار رکھتا ہے، پوری قدرت رکھتا ہے۔ سورۃ الفرقان میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الذی لہ ملک السماوات والارض ولم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ شریک فی الملک، کہ اللہ سبحانہ وتعالی وہ ہے کہ جس کے ہاتھ میں آسمانوں اور زمین کی بادشاہت ہے، یعنی وہ صرف زمین کا نہیں بلکہ آسمانوں کا بھی بادشاہ ہے، اور آسمانوں میں جو مخلوق رہتی ہے اور جو کچھ بھی اس نے بنایا ہے ان سب کا بادشاہ حقیقی ہے۔ ولم یتخذ ولدا، اور وہ ایسا بادشاہ ہے جس کا کوئی بیٹا نہیں ہے، کوئی اس کے اقتدار میں کہیں سے بھی شریک نہیں۔ ولم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک، اور اس کی بادشاہت میں کوئی بھی شریک نہیں، یعنی مکمل اختیار رکھنے والا۔ دنیا میں بادشاہ یا جہاں بھی صاحب اقتدار لوگ ہوتے ہیں تو وہ بعض اوقات دوسروں کے مشورے کے ساتھ چلتے ہیں، دوسروں کی مدد کے ساتھ چلتے ہیں۔ ان کی حکومت کو چلانے کے لیے ایک فوج چاہیے ہوتی ہے، خزانہ چاہیے ہوتا ہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی ہر چیز کے اوپر مکمل اختیار رکھتا ہے، اسے کسی کی بھی مدد اور کسی کے بھی خزانوں کی ضرورت نہیں، تمام کے تمام خزانے اس کے اپنے ہاتھ میں ہیں۔ پھر یہ ہے کہ دنیا میں جب کسی کو بادشاہت ملتی ہے تو ایک محدود وقت کے لیے ملتی ہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی ہمیشہ سے بادشاہ ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ پھر یہ کہ دنیا کے بادشاہوں سے بہت سی چیزیں اوجھل رہتی ہیں، انہیں معلوم ہی نہیں ہوتی، بعض اوقات ان کے فیصلے عدل و انصاف پر مبنی نہیں ہوتے، بعض اوقات وہ فیصلے کر لیتے ہیں لیکن ان کے فیصلے نافذ ہی نہیں ہوتے، جبکہ اللہ سبحانہ وتعالی کا ہر فیصلہ علم اور حکمت پر مبنی ہوتا ہے اور اس کا ہر فیصلہ نافذ ہوتا ہے، ایسا نہیں کہ وہ حکم دے اور اس کا حکم مانا نہ جائے، وہ کسی کو کچھ کہے اور اس کی تابعداری کی نہ جائے۔ ہاں وقتی طور پر اگر انسان کو کچھ اختیار حاصل ہے تو وہ بھی بہت محدود ہے اور اس کے بارے میں بھی اس سے پوچھا جائے گا۔ تو بحیثیت مسلمان ہمارا اس بات پر پورا یقین اور پورا ایمان ہونا چاہیے کہ اصل بادشاہت اللہ ہی کے لیے ہے، اور اگر زمین پر اللہ نے مجھے کسی بھی معاملے میں کچھ بھی اختیار دیا ہے تو صرف یہ وقتی ہے اور اس کا بھی حساب ہونے والا ہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی ہی حقیقی بادشاہ ہے۔ سورۃ المؤمنون میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ، ان سے پوچھئے بتاؤ بادشاہی کس کے ہاتھ میں ہے، بادشاہ کون ہے، اور وہ کون ہے جو پناہ دیتا ہے اور اس کے مقابلے میں کسی کو پناہ نہیں مل سکتی۔ سورۃ یاسین میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء والیہ ترجعون، پاک ہے وہ اللہ، وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہت، ہر چیز پر وہ چھایا ہوا، ہر چیز پر غالب ہے، ہر چیز پر اس کا حکم چلتا ہے، اور تم سب اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے، اسی کے پاس پہنچو گے، پھر وہ تم سے حساب لے گا، تم سے پوچھے گا۔ اور جہاں تک اختیارات کا تعلق ہے تو دنیا میں جتنے بھی بادشاہ ہیں ان کے پاس جو بھی خزانے ہیں وہ محدود ہیں اور وہ ختم ہو جاتے ہیں، اور ان کو بھرنے کے لیے انہیں مختلف وسائل اختیار کرنے پڑتے ہیں، جبکہ اللہ سبحانہ وتعالی اس کو خرچ کرنے کے لیے کسی سے کچھ لینے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ایک روایت میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کا ہاتھ بھرا ہوا ہے، اسے رات دن کی بخشش کم نہیں کرتی، وہ دن کو بھی دیتا ہے، وہ رات کو بھی دیتا ہے، اور یہ دینا اس کے خزانوں میں کمی نہیں کرتا۔ آپ نے فرمایا کیا تمہیں معلوم ہے کہ جب اس نے آسمان و زمین پیدا کیا اور جب سے پیدا کیے اس نے کتنا کچھ خرچ کیا، یعنی جب سے یہ دنیا بنی ہے اس نے کیا کچھ نہیں دیا، وہ دیتا ہی چلا جا رہا ہے۔ عام طور پر دنیا میں وقتی طور پر جب کسی کو اقتدار ملتا ہے یا بادشاہت ملتی ہے تو اس کے پاس جو بھی خزانہ ہوتا ہے یا خرچ کرنے کو ہوتا ہے وہ محدود ہوتا ہے، اور بعض اوقات خرچ کرنے کے بعد وہ ختم بھی ہو جاتا ہے، اور اس خزانے کو بھرنے کے لیے مختلف طرح کے ہیلے کرنے پڑتے ہیں۔ لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کسی کا بھی محتاج نہیں، وہ دن رات خرچ کرتا ہے لیکن اس کے خزانوں میں کسی قسم کی کوئی کمی واقع نہیں ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کا ہاتھ بھرا ہوا ہے اور وہ اس میں سے دن رات خرچ کرتا ہے، لیکن تمہیں معلوم ہے کیا کہ جب سے اس نے آسمان و زمین پیدا کیے ہیں اس نے کتنا خرچ کیا ہے، اس نے بھی اس میں یعنی اس وقت سے خرچ کرنے نے اس میں کوئی کمی نہیں کی، یعنی اس کا ہاتھ پھر بھی بھرا ہوا ہے، وہ جتنا بھی دیتا چلا جائے اس کے خزانے کم نہیں ہوتے، وہ کسی کا محتاج نہیں،
اسے کسی سے قرض نہیں لینا ہوتا، اسے کسی سے لے کر نہیں دینا، وہ پوری طرح مالک بھی ہے اور پھر بادشاہ بھی ہے۔ پھر فرمایا کہ اس کا عرش پانی پر ہے اور اس کے دوسرے ہاتھ میں ترازو ہے جسے وہ جھکاتا اور بلند کرتا رہتا ہے، یعنی جیسے جس چیز میں چاہے تصرف کرے، اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ اس کے برعکس بندوں کی بادشاہت بہت محدود ہے، وقت کے اعتبار سے بھی اور ان کے پاس جو اختیارات ہیں اس کے اعتبار سے بھی۔ لیکن کتنی حیرت کی بات ہے کہ ہم اگر دنیا میں کسی کے پاس کچھ بھی اختیار ہو تو اس سے فوراً مروب ہو جاتے ہیں، اس سے ڈرنے لگتے ہیں، اس کی مرضی کی بات کرنے لگتے ہیں۔ لیکن اس کے برعکس اللہ سبحانہ وتعالی جو پوری کائنات کا بادشاہ ہے اور ہر چیز کا اختیار اس کے پاس ہے، ہم اس سے ڈرتے نہیں، اس کے آگے جھکتے نہیں۔ یہ کس قدر ناسمجھی کی بات ہے۔ اور بات وہی ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی نے خود فرمائی، وما قدر اللہ حق قدرہ، انہوں نے اللہ کی قدر ہی نہیں کی جیسا کہ حق ہے اس کی قدر کرنے کا، والارض جمیعا قبضته یوم القیامتی، اور زمین ساری کی ساری اس کے قبضے میں ہوگی قیامت کے دن، والسماوات مطویات بیمینی، اور آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے، یعنی ہر چیز اس کے قبضہ قدرت میں ہے، اختیار میں ہے۔ اس کے باوجود ہم پوری طرح اس کے آگے نہیں جھکتے، پوری طرح اس کے طریقوں پر نہیں چلتے، اس کو راضی کرنے کی فکر نہیں کرتے۔ اور اس کے برعکس جن کے پاس محدود اختیارات ہیں، چونکہ وہ ظاہر سامنے نظر آتے ہیں، اس لیے انہی سے مروب ہو جاتے ہیں، اور اللہ جو الملک الحق ہے، حقیقی بادشاہ ہے، اس کو بھول جاتے ہیں۔ پھر آپ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی جیسی قدرت بھی کسی کے پاس نہیں۔ عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ علماء یہود میں سے ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، اے محمد، ہم تورات میں پاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں کو ایک انگلی پر اٹھا لے گا، اور زمین کو ایک اور انگلی پر اٹھا لے گا، اور درختوں کو ایک انگلی پر، اور پانی اور مٹی کو ایک انگلی پر، اور تمام مخلوقات کو ایک انگلی پر، اور پھر فرمائے گا، انا الملک، میں ہوں بادشاہ، میں ہوں بادشاہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس عالم کی بات سنی تو آپ مسکرا دیے، اور دراصل یہ مسکراہٹ اس یہودی عالم کی تصدیق کے طور پر تھی۔ پھر آپ نے یہ آیت تلاوت فرمائی، وما قدر اللہ حق قدرہ والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون، اور ان لوگوں نے اللہ کی قدر نہیں کی جیسا کہ اس کی قدر کرنے کا حق ہے، اور ساری زمین قیامت کے دن اس کی مٹھی میں ہوگی، اس کے ہاتھ میں ہوگی، اور آسمان دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے۔ وہ ان لوگوں کے شرک سے بالکل پاک اور بلند تر ہے، یعنی لوگ اللہ سبحانہ وتعالی کی عظمت کو اس طرح محسوس نہیں کرتے جس طرح کرنا چاہیے۔ پھر یہ بھی یاد رہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی بادشاہت میں کبھی بھی کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اگر تم سب اولین و آخرین، یعنی سارے کے سارے انسان، اور نہ صرف یہ کہ انسان بلکہ جن بھی، کہ تمہارے اول پہلے انسان سے لے کے آخری انسان تک، اور تمام کے تمام جن پہلے جن سے لے کر آخری جن تک، تم سب اس آدمی کے دل کی طرح ہو جاؤ جو سب سے زیادہ تقویٰ والا ہو، تو بھی تم میری سلطنت میں کچھ اضافہ نہیں کر سکتے۔ یعنی عام طور پر انسان یہ سمجھتا ہے کہ جب وہ عبادت کرتا ہے یا اللہ کی بندگی کرتا ہے یا کوئی بھی اس کی خاطر کام کرتا ہے تو شاید وہ اللہ تعالیٰ کو فائدہ پہنچاتا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم سارے سجدے میں بھی پڑے رہو تو اس سے میری حکومت، میری بادشاہت میں کچھ اضافہ نہیں ہوگا۔ اسی طرح اے میرے بندو، اگر تم سب اولین و آخرین، جن و انس، ایک آدمی کی طرح ہو جاؤ جو سب سے زیادہ بدکار ہے، تو پھر بھی تم میری سلطنت میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں کر سکتے۔ یعنی اگر اس زمین پر اول سے لے کر آخر تک، قیامت تک، کوئی ایک بندہ بھی کوئی عبادت نہ کرے، کسی قسم کی کوئی تسبیح نہ کرے، کوئی ذکر نہ کرے، کوئی اس کی اطاعت نہ کرے، تو بھی اللہ سبحانہ وتعالی کی حکومت میں، بادشاہت میں، اقتدار میں، اختیار میں، اس کی طاقت اور غلبے میں کوئی کمی نہیں آ سکتی، کسی قسم کی کوئی کمی، ہم اسے کوئی نقصان نہیں دے سکتے۔ تو پھر یہ سب کچھ اصل میں خود ہمارے اپنے ہی فائدے میں ہے۔ جب ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اس کو تو کچھ نہیں ملتا، لیکن یہ عبادت ہمارے لیے باعث سعادت ہوتی ہے۔ جب ہم اس کا ذکر کرتے ہیں تو اس کو کچھ نہیں ملتا، اس لیے کہ زمین و آسمان کی ہر چیز اس کی تسبیح کر رہی ہے، لیکن یہ تسبیح اور یہ ذکر خود ہمارے اپنے دلوں کی تسکین کا باعث بنتا ہے۔ اس لیے بندہ جب بھی اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف رغبت کرے تو اس سے ڈرتے ہوئے اور اس سے امید رکھتے ہوئے،
اس سوچ کے ساتھ نہیں کہ میں اپنی عبادت سے اس کو کچھ فائدہ پہنچانے چلا ہوں۔ پھر فرمایا، اے میرے بندو، تم سب اولین و آخرین، جن و انس، ایک صاف چٹیل میدان میں کھڑے ہو جاؤ اور سب مجھ سے مانگو، اور میں تم سب کو وہ سب کچھ دوں جو تم مانگ رہے ہو، تو اس سے میری حکومت میں، میری بادشاہت میں اتنی بھی کمی نہیں ہوگی جتنی ایک سمندر کے اندر سوئی ڈالنے کے بعد نکالی جائے اور اس میں جو پانی لگا ہو، تو اتنی قلیل مقدار میں بھی اس سمندر کے مقابلے میں جو کمی ہوتی، میری بادشاہت میں وہ بھی کمی نہیں ہوگی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بادشاہت کیسی ہے، اور اس کے خزانے کیسے ہیں، اور اس کی حکومت کیسی ہے، اور اس کا اقتدار کیسا ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ اس کی بادشاہت کی وسعت، اس کا بھی ہم اندازہ نہیں کر سکتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں خوب جانتا ہوں کہ اہل جہنم میں سے کون سب سے آخر میں نکلے گا۔ وہ ایک ایسا شخص ہوگا جو اپنے گھٹنوں کے بل رینگتا ہوا جنت میں داخل ہوگا، یعنی جہنم سے گھٹنوں کے بل گھسٹتا ہوا باہر نکلے گا، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے حکم دیں گے کہ جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ وہ جنت میں آئے گا، لیکن اسے ایسے معلوم ہوگا کہ جیسے جنت بھری ہوئی، تو واپس اللہ تعالیٰ کے پاس جائے گا اور کہے گا، یا رب، جنت تو بھر گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے فرمائیں گے کہ جاؤ جنت میں چلے جاؤ۔ پھر وہ جائے گا، پھر وہ دیکھے گا کہ جنت بہت آباد ہے، وہ واپس آئے گا اور کہے گا، اے رب، جنت تو بھری ہوئی معلوم ہوتی ہے، میں نے جنت کو بھرا ہوا پایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پھر فرمائے گا کہ جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ، میں تمہیں دنیا کی مانند اور اس سے 10 گنا زیادہ دیتا ہوں۔ سوچئے اس دنیا میں کیا کچھ، یعنی عام طور پر ایک انسان کے بس میں نہیں کہ وہ ایک انسان کیا، آج تک اتنی تحقیقات ہوئی، اتنا کچھ انسانوں نے پڑھا لکھا، بڑی بڑی یونیورسٹیاں قائم ہوئی، لیکن پوری زمین کو ایکسپلور نہیں کر سکے، اور اس کے پورے خزانوں کو بھی۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی جہنم سے نکلنے والے آخری شخص سے فرمائے گا کہ جاؤ، میں تمہیں دنیا اور اس جیسی 10 دنیا تمہیں دیتا ہوں، اور یہ وہ ہے جو سب سے آخر میں جنت میں پہنچنے والا ہوگا۔ تو آپ خود سوچئے کہ جن کو جنت الفردوس عطا ہوئی اور جن کو جنت کے بلند درجات نصیب ہوئے، ان کو کیا کچھ اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ یہ ہے اصل بادشاہ، حقیقی بادشاہ، کہ جس کو جتنا دینا چاہے وہ دے سکتا ہے، اور سب کچھ دینے کے بعد بھی اس کے اپنے خزانوں میں کچھ کمی واقع نہیں ہوتی۔ تو وہ شخص اس پر بہت حیران ہو جائے گا اور کہے گا کہ یارب، تو مجھ سے مذاق کرتا ہے، واقعی اتنا کچھ؟ یعنی اسے یقین نہیں آئے گا کہ اتنا کچھ بھی مل سکتا ہے۔ تو اس بات پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ بیان کر رہے تھے، تو آپ بھی ہنسنے لگے اور آپ کے سامنے کے دندان مبارک ظاہر ہو گئے، اور آپ کہا کرتے تھے، یہ جنت میں سب سے کم درجے والے کا حال ہے، سب سے کم درجے والے کا۔ اور آج انسان دنیا کی حقیر چیزوں کے پیچھے اپنا دین، ایمان بیچ ڈالتا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ناراض کر دیتا ہے، اور یہ بھول جاتا ہے کہ اصل اختیار، غلبہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس ہے، اور وہ اپنے فیصلوں میں خود مختار ہے، جو چاہے کرے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ وقتی طور پر دنیا میں جب کسی کو کوئی بھی نعمت دیتا ہے، تو عام طور پر شیطان اس کے دل میں غرور اور تکبر ڈالنے لگتا ہے، اور اگر کچھ اختیار اور اقتدار مل جائے تو یہ چیز اور بڑھنے لگتی ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو بندوں کی یہی چیز پسند نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ عز و جل فرماتے ہیں کہ تکبر میری چادر ہے اور عظمت میرے اظہار ہے، بس جو کوئی مجھ سے اس کے بارے میں جھگڑا کرے گا، میں اسے آگ میں پھینک دوں گا۔ یعنی کسی بھی شخص کو خدا بننے کی ضرورت نہیں۔ اگر کوئی اپنے آپ کو خود مختار اور مالک الملک سمجھتا ہے کہ سب حکومت اور سب اختیار اور سب اقتدار میرے پاس ہے، اور مجھے کوئی نقصان نہیں دے سکتا، یا میں سب کچھ کر سکتا ہوں، تو اس سے بڑی غلط فہمی کوئی نہیں۔ دنیا میں انسان کو چھوٹی یا بڑی کوئی بھی جو نعمت ملے، ہمیشہ انسان ہمبل رہے، شکر ادا کرتا رہے، اسے اللہ کی دی ہوئی نعمت سمجھے، اور اپنے آپ کو کبھی بھی اس کا حقیقی مالک نہ سمجھے۔ جو کچھ ہے عارضی طور پر ہے، ایک امتحان کے لیے ہے، اور جلد ہمارے ہاتھوں سے نکل جانے والا ہے، اس لیے اصل اختیار اللہ کے پاس ہے۔ پھر اسی طرح یہ بھی یاد رہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بادشاہت ایسی بادشاہت ہے کہ جس میں حکم دینے یا روکنے اور کسی بھی چیز کو کرنے کا مکمل اختیار اس کے پاس ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، بدیع السماوات والارض واذا قضا امرا فانما يقول له كن فيكون۔ آسمانوں اور زمین کا موجد ہے، اور جب کسی کام کے کرنے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو بس اتنا کہتا ہے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتی۔ آپ سوچئے کہ دنیا میں اگر کوئی حکم دیتا بھی ہے، تو بعض اوقات اس کے حکم، اس کے آرڈیننس، اس کے فرمان کی کیا ویلیو ہوتی ہے؟
بعض وقت پوری پوری قوتیں صرف کر کے بھی ایک قانون کو نافذ نہیں کیا جا سکتا، جبکہ اللہ سبحانہ وتعالی صرف اتنا ارادہ کرتے ہیں کہ ہو جاؤ، اور صرف کلمہ کن فرماتے اور سب کچھ ہو جاتا ہے، اور کوئی اس کو روکنے والا نہیں ہوتا. اور اسی لیے ہم ہر نماز کے بعد جو دعا پڑھتے ہیں یا پڑھنے کا حکم دیا گیا کہ اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ینفع ذا الجد منک الجد، اے اللہ جسے تو دے اسے کوئی روکنے والا نہیں، اور جسے تو روک دے اسے کوئی دینے والا نہیں، اور کسی مالدار کو اس کا مال تیری بارگاہ میں کوئی فائدہ نہ دے سکے گا. یعنی اگر دنیا میں کسی کے پاس کچھ بھی ہے تو وہ دنیا ہی کے چند دن کے فائدے کے لیے ہے، آخرت میں وہ مال دے کر اللہ کو راضی نہیں کر سکتا. پھر آپ دیکھیے کہ مخلوق پر، یعنی انسان ہو یا باقی حیوانات ہو یا جو بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے چیزیں بنائی ہیں، بڑے بڑے ستارے اور سیارے جن کی بڑائی کے بارے میں آج انسان تھوڑا بہت کچھ جانتا ہے، ان سب کو کنٹرول کس نے کیا ہوا ہے؟ ان سب پر کس کا حکم چل رہا ہے؟ اور کس نے ان کے لیے جو ضابطہ بنایا ہے اس پر وہ مکمل طور پر پابند بھی ہیں، اور اس میں کسی قسم کی کمی بیشی نہیں کرتے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود اس کے بارے میں فرماتے ہیں، الم تعلم، کیا تم جانتے نہیں ہو، ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی کے لیے آسمان و زمین کی بادشاہت. یعنی جتنا کچھ بھی تم دیکھ رہے ہو، یہ سورج، چاند، ستارے، یہ بلینز آف گیلیکسیز اور ان کے اندر ٹریلینز آف سٹارز، اور ان سب کا مسلسل چلتے رہنا، چلنا نہیں بلکہ پوری قوت کے ساتھ دوڑتے رہنا، اور اس نظام میں کسی قسم کا خلل نہ آنا، یہ دراصل کس کے کنٹرول میں ہے، کس کے اختیار میں ہے، کس نے ان سب کو ایک ڈسپلن کے اندر رکھا ہوا ہے؟ آج ہمارے لیے تو ایک ٹریفک کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن آسمانوں کی ٹریفک، خواہ وہ بادل ہوں یا ستارے اور کواکب ہوں، یہ تمام چیزیں صرف اور صرف اللہ کے حکم کے مطابق ہی چل رہی ہیں، اسی نے ان کو تھاما ہوا ہے، اور ان میں سے کوئی ایک بھی اپنی راہ چھوڑ کر دوسری طرف نہیں جاتا. اگر ان میں سے کوئی ایک بھی اپنی مرضی کرنے لگے تو ہر چیز ٹکرا کر رہ جائے، یہ نظام درہم برہم ہو کر رہ جائے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حقیقی بادشاہت ان سب پر دراصل اللہ ہی کی ہے. فرمایا، یعذب من یشاء ویغفر لمن یشاء، جس کو چاہتا ہے عذاب دیتا ہے اور جسے چاہے بخش دیتا ہے، واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے. پھر اسی طرح رزق کے سارے معاملات بھی اسی کے اختیار میں ہیں، واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ جس کو چاہتا ہے بغیر حساب رزق دیتا ہے، یعنی انلمیٹڈ. پھر کسی کو حکومت دینا یا نہ دینا یہ بھی اس کے اختیار میں ہے، واللہ یؤتی ملکہ من یشاء، اللہ اپنی بادشاہت دیتا ہے، اپنی حکومت دیتا ہے جسے چاہتا ہے، اور اللہ وسعت والا، علم والا ہے. سیدھے رستے پہ چلانا بھی اسی کے اختیار میں ہے، واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، پھر نفع اور نقصان بھی اسی کے ہاتھ میں ہے، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہے تو اس کے سوا اسے کوئی ہٹا نہیں سکتا، وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ، اور اگر تمہیں کوئی خیر پہنچانا چاہے، فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، تو اس کے فضل کو بھی کوئی نہیں پھیر سکتا، يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ، وہ جس کو چاہتا ہے وہ فضل پہنچاتا ہے، یعنی کوئی اس کو روک نہیں سکتا، يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، اور وہ غفور الرحیم بھی ہے. پھر اسی طرح نبوت کا دینا بھی اسی کے اختیار میں ہے، اس نے جس کو چاہا اپنے بندوں میں سے اپنی رسالت کے لیے چن لیا. پھر ہر طرح کا فضل دینا بھی اللہ کے اختیار میں ہے، یعنی کوئی کسی سے اللہ کی نعمت کو چھین نہیں سکتا، اور اسی لیے حسد کرنا منع کیا گیا ہے، کیونکہ وہ اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے، وہ جس پہ جو چاہے رحمت فرمائے. پھر اسی طرح بیٹے اور بیٹیاں دینا بھی اللہ کے اختیار میں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، آسمان اور زمین کی بادشاہت اللہ ہی کی ہے، جسے چاہتا ہے جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، یخلق ما یشاء، یعنی اس کی تخلیق اس کی مرضی سے ہوتی ہے، کیونکہ وہ بادشاہ ہے، جسے چاہتا ہے بیٹیاں عطا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے ملا جلا کر دیتا ہے، اصل اختیار اسی کا ہے. پھر اسی طرح انسانوں کو معاف کرنا یا عذاب دینا یا بخش دینا یہ بھی اسی کے اختیار میں ہے، اور اس میں بھی مالک یوم الدین وہ خود ہے، روز جزا کا مالک، جس میں سارے فیصلے اس کی مرضی کے مطابق ہوں گے. پھر
پھر تمام بنی آدم کے دلوں کا اختیار بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس ہے، یعنی صرف یہ نہیں کہ آسمان اور ستارے سیارے کا مالک وہ ہے اور اس پر اس کی حکومت ہے، نہیں اس زمین پر بھی حقیقی حکومت اور بادشاہت اسی کی ہے، حتیٰ کہ انسانوں کے دلوں پر بھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمام بنی آدم کے دل رحمان کی انگلیوں میں سے دو انگلیوں کے درمیان ایک دل کی طرح ہے، وہ جیسے چاہتا ہے اسے پھیر دیتا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک، اے اللہ جو دلوں کا پھیرنے والا ہے ہمارے دلوں کو اپنی اطاعت پر پھیر دے، یعنی اس کی طرف موڑ دے، کیونکہ اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں، ہر چیز اسی کے اختیار میں ہے۔ پھر یہ بھی یاد رہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو کوئی مجبور کرنے والا نہیں۔ دنیا کے بادشاہ بعض اوقات وہ مجبور ہوتے ہیں، وہ اپنے حواریوں اور اپنے دوسرے مددگاروں کی مرضی کے مطابق فیصلے کرتے ہیں، بعض اوقات وہ اپنی خواہش کے مطابق فیصلے بھی نہیں کر سکتے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بادشاہت ایسی بادشاہت ہے کہ جس میں وہ جس کو جو چاہے عطا کر دے، جو چاہے فیصلہ کر دے، کوئی اس کے فیصلوں پر حاوی نہیں ہو سکتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی کبھی یوں نہ کہے کہ اللہ اگر تو چاہے تو مجھے معاف کر دے، تو چاہے تو مجھ پر رحم فرما، نہیں بلکہ پورے عزم سے مانگے، کیونکہ اللہ جو چاہے کرتا ہے، وہ جو چاہے کرتا ہے، کوئی اسے مجبور کرنے والا نہیں، اس لیے اس سے خوب اچھی طرح پورے یقین اور اعتماد کے ساتھ مانگو۔ اور ایک اور چیز یہ کہ اس کی بادشاہت ایسی بادشاہت ہے جس میں وہ ظلم نہیں کرتا۔ دنیا میں اگر انسان کو چند انسانوں پر بھی کچھ اختیار مل جائے تو اس اختیار کی وجہ سے بعض اوقات وہ ان کے حقوق مارنے لگتا ہے یا ان پر ظلم کرنے لگتا ہے، ان کو اپنے کنٹرول میں لینے لگتا ہے، لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کسی پر ظلم نہیں فرماتا۔ عبی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اگر اللہ اپنے آسمان والوں اور زمین والوں کو عذاب دینا چاہے تو وہ دے سکتا ہے اور وہ ان پر ظلم کرنے والا نہ ہوگا، اور اگر وہ ان پر رحم کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، تو اس کی رحمت ان کے لیے ان کے اعمال سے زیادہ بہتر ہے۔ تو بہرحال اگر ہمیں یہ یقین ہو جائے کہ حقیقی بادشاہ وہ ہے، تو پھر ہم سب اس کے آگے عاجزی کرنے والے ہوں، اس سے ڈرنے والے ہوں، اس سے مانگنے والے ہوں، اور اسی کے سامنے اپنی حاجات رکھنے والے ہوں۔ جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے پیغمبروں نے، جنہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دنیا میں بادشاہت عطا کی، انہوں نے بھی اپنی ساری دعائیں اور حاجتیں اس حقیقی بادشاہ کے سامنے رکھی۔ مثلا یوسف علیہ السلام، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو ایسی حکومت عطا کی کہ جس میں پورا پورا اختیار دیا، لیکن انہوں نے کیا مانگا؟ رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، اے میرے رب، بے شک تو نے مجھے حکومت سے حصہ دیا اور باتوں کی اصل حقیقت سے سکھایا، یعنی باتوں کی تہ تک پہنچنا سکھایا، آسمان اور زمین کے پیدا کرنے والے، دنیا اور آخرت میں تو ہی میرا مددگار، یعنی انہیں اپنی بادشاہت پر کسی قسم کا کوئی فخر نہیں تھا اور انہوں نے اسے کوئی اپنی ذاتی ملکیت نہیں سمجھا، بلکہ کیا کہا کہ یہ سب کچھ دراصل تیری ہی مدد سے تھا، تو مجھے اسلام کی حالت میں فوت کرنا، یعنی میرے لیے سعادت کیا ہے کہ میں تیرا بندہ بن کے جیوں اور میری موت بھی تیری بندگی میں آئے، تیری فرما برداری میں آئے، اور تو مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملا۔ یعنی دنیا کی بادشاہت پر انہوں نے کس چیز کو فوقیت دی؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا کو اور نیک بندوں کی صحبت کو۔ سلیمان علیہ السلام، جن کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہر چیز کو مسخر کر رکھا تھا، ہواؤں کو مسخر کر رکھا تھا، جنات کو مسخر کر رکھا تھا، پرندوں کو، ہر طرح کی فوجیں تھیں ان کے پاس، لیکن وہ اللہ کے فرما بردار بندے تھے۔ وہ کیا دعا کرتے ہیں؟ رب اغفر لی وہب لی ملک لا ینبغی لأحد من بعدی انک انت الوہاب، وہ بھی اللہ ہی سے مانگتے ہیں، اے رب مجھے بخش دے۔ کس قدر عاجزی ہے، سب کچھ ہوتے ہوئے بھی کہتے، یا رب مجھے بخش دے اور ایسی بادشاہت دے جو میرے بعد کسی کے لیے کسی کے لائق نہ ہو، یقیناً تو بہت عطا کرنے والا ہے۔ یعنی ایک طرف اپنی بخشش اور دوسری طرف جو ان کے دل میں تھا انہوں نے مانگا، اور پورے یقین کے ساتھ مانگا۔ پھر اسی طرح ذوالقرنین، اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو بھی بہت کچھ اختیار دیا، اور یہاں تک دیا کہ تو لوگوں کے بارے میں جیسا بھی تصرف کرنا چاہے کرے، لیکن انہوں نے بھی کس طرح اللہ سبحانہ وتعالی کو راضی کرنے کے لیے بندوں کے ساتھ احسان کیا اور اپنے اقتدار سے کسی طرح کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا۔ اصل بندے اللہ کے پسندیدہ وہی ہیں کہ جو سب کچھ رکھتے ہوئے بھی حقیقی بادشاہ اللہ تعالیٰ ہی کو سمجھے۔ پھر اللہ سبحانہ وتعالی جب اس سے اس نام کے ساتھ دعا کی جاتی ہے تو وہ اس کو پسند فرماتا ہے۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعا نماز کے شروع میں کوٹ کی ہے اس میں اللہ تعالیٰ کے حضور کس طرح عاجزی اور انکساری کا اظہار ہے، اللہم انت الملک، اے اللہ تو ہی بادشاہ ہے، لا الہ الا انت، تیرے سوا کوئی الہ نہیں، انت ربی، تو میرا رب ہے، وانا عبدک، اور میں تیرا بندہ ہوں، ظلمت نفسی، میں نے اپنی جان پہ ظلم کیا ہے، واعترفت بذنبی، اور میں اپنے گناہ کا اعتراف کرتا ہوں، فاغفر لی ذنوبی جمیعا، اللہ تو میرے سارے گناہوں کو معاف کر دے، انہو لا یغفر الذنوب الا انت، تیرے سوا گناہوں کو کوئی معاف نہیں کر سکتا، واہدنی لاحسن الاخلاق، اللہ مجھے بہترین اخلاق عطا کر، لا یہدی لاحسنہا الا انت، تیرے سوا بہترین اخلاق کی طرف کوئی رہنمائی نہیں کر سکتا، وصرف عنی سیئہا لا یصرف عنی سیئہا الا انت، اور تو مجھ سے میری برائیاں دور کر دے، ان برائیوں کو کوئی دور نہیں کر سکتا سوائے تیرے۔ پھر اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیام کی حالت میں یہ دعا پڑھا کرتے تھے، سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریائی والعظمہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کتنا بلند ہے، لیکن جب اللہ کے حضور ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوتے تو کس طرح اپنے رب کی تعریف بیان کرتے، سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریا والعظمہ، پاک ہے وہ جو طاقت والا، سلطنت والا، کبریائی والا اور عظمت والا ہے۔ جو شخص جتنی زیادہ اللہ کی معرفت رکھتا ہے اتنے ہی خوبصورت الفاظ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یاد کرتا ہے۔ پھر اسی طرح جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پسندیدہ کلمات ہیں ان میں سے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے بعد سلام پھیرتے تو یہ کلمہ پڑھا کرتے تھے ہر نماز کے بعد، کہ اللہ کے سوا جو صرف ایک ہے، کوئی اور معبود نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، لہ الملک، ساری بادشاہت اسی کی ہے اور سب تعریف بھی اسی کی ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ پھر صبح شام کی دعاؤں میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کلمات پڑھتے، امسینا و امس الملک للہ، کہ ہم نے شام کی اور ساری ملک نے، یعنی اللہ کی جتنی بھی بادشاہت میں جو اختیار ہے ہر چیز نے اللہ ہی کے لیے شام کی، یعنی اللہ ہی کے حکم کے مطابق، والحمد للہ، اور ساری تعریف اللہ کے لیے، اور پھر آگے مزید دعا بھی ہے۔ پھر اسی طرح صفا و مروہ کا طواف کرتے وقت بھی جو دعا سکھائی گئی اس میں بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ملک کا اعتراف ہے۔ تو ہمارے لیے لازم ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو بادشاہ حقیقی سمجھیں اور اس کے آگے ہمبل ہو جائیں، اس کی اطاعت اور فرما برداری کریں، اس کی اس بادشاہت میں کسی کو شریک نہ سمجھیں اور شرک کو گناہ عظیم سمجھیں، اللہ کے سوا کسی اور کو اختیار والا نہ سمجھیں، کیونکہ سب کے پاس جو بھی اختیار ہے وہ محدود ہے، اور حقیقی معنوں میں دینے والا اللہ سبحانہ وتعالی ہے، اور اس سے شدید محبت کرنے والے ہوں، کیونکہ وہ ہر چیز کا مالک ہے، دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی۔ اور پھر اس سے ملاقات کا شوق بھی ہمارے اندر ہو۔ جب دنیا میں کسی بڑے انسان کے بارے میں ہم سنتے ہیں تو اس سے ملنے کا شوق ہوتا ہے، اس کے قریب ہونے کا شوق ہوتا ہے، لیکن کیا ہم اللہ کی بڑائی کو سمجھتے نہیں کہ اس کے قرب اور اس کی ملاقات کا کوئی شوق نہیں ہمارے دل میں؟ نہیں، اگر ہم واقعی اس کی عظمت کو پہچان جائیں تو پھر اس سے ملاقات کا شوق بھی ہمارے دل میں ہو اور اس کا قرب بھی چاہیں، اور اس کا قرب نماز کے ذریعے حاصل ہوتا ہے۔ اس نے خدا میں بتا دیا، وسجد وقترب، سجدہ کرو اور قریب ہو جاؤ، کیونکہ وہ عظیم بادشاہ ہے، اور جب اس کو خوش کر دیں گے تو وہ ہمیں خوش کر دے گا۔ جیسے موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے آگے آگے فوراً اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف بڑھے، اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ کیا چیز تجھے سب سے پہلے آگے لے آئی، وہ کیا چیز تھی جو انہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف دوڑا رہی تھی، اس کی ملاقات کا شوق تھا۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب کو اپنی ملاقات کا شوق دے اور اپنی عظمت کا احساس دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔